Pakistan, ja, ja, Pakistan, dil, dil, Pakistan, ja, ja, Pakistan. شہر میں ہر سو جشن آزادی کی تقریبات، سروسز ہسپتال کے آڈیٹوریم میں بھی خصوصی تقریب، ڈاکٹرز اور دیگر سٹاف نے بھرپور شرکت، تقریب میں ملی نغمے اور دیگر پرفارمنس پیش کی گئیں۔ پروفیسر محمود ایاز نے کہا کہ تمام تفرقات بھلا کر ایک ہونے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر محمد امیر نے کہا کہ آج ہم عزم کرتے ہیں کہ ہسپتال کا تمام عملہ پہلے سے بہتر طریقے سے کام کرے گا۔ دل پاکستان جا جا پاکستان، دل دل پاکستان جا جا پاکستان۔ اختتام پر بہترین کارکردگی دکھانے والے سٹاف کو سرٹیفکیٹس اور شیلڈز دی گئیں۔ اس موقع پر پروفیسر امجد، پروفیسر ساجد نثار، ڈاکٹر سلمان حسیب اور ڈاکٹر عاطف چودھری بھی موجود تھے۔ دل پاکستان جا جا پاکستان، دل دل پاکستان جا جا پاکستان۔